बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको सबसे पहले ये बताएंगे कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बारे में सुबह से जो अफवाहें चल रही हैं उनकी तरदीद हुई है। कुछ ताज़ा तरीन इतलात मिली हैं। आपको बताएंगे कि परवेज़ मुशर्रफ साहब इस वक्त किस कंडीशन में हैं। फिर आपको बताएंगे कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ जो मनी लॉन्ड्रिंग केस है, इस केस पर जिस ऑफिसर ने भी काम किया उसके साथ क्या हुआ। इस केस का जो सबसे बड़ा करैक्टर मकसूद चपड़ासी था उसके साथ क्या हुआ, ये हम आपको साथ साथ बताते रहते हैं। अब इस केस का जो प्रोसिक्यूटर था फारूक बाजवा, उसके साथ आज अदालत के अंदर क्या हुआ वो भी आपको बताएंगे। फिर आपको बजट के हवाले से थोड़ी सी डिटेल्स देंगे। मरियम नवाज और एहसन इकबाल के कुछ मज़ाक खेज बयानात आए हैं, वो आपको बताएंगे। फिर आपको बताएंगे कि सऊदी अरब में इनकी एक बहुत बड़ी गेम पकड़ी गई है। एक बार फिर इनको सऊदी अरब में जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ा है। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ अब चाहते हैं कि किसी भी सूरत नए इलेक्शंस का ऐलान हो, लेकिन वो किस सूरत में हो, नून लीग की क़यादत ने क्या फ़ैसला किया है, ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के साबिक सदर और आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ की। आज सुबह एक गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी ने दावा किया था कि परवेज़ मुशर्रफ साहब की तबीयत इंतहाई नासाज हो गई है और इन्हें मसनूई सांस फराहम की जा रही है। इनकी तबीयत बिगड़ने के बाद इनके करीबी अजीज़ और अहले खाना भी दुबई पहुंच गए हैं। और भारतीय मीडिया ने तो परवेज़ मुशर्रफ की मौत की खबर भी चला दी थी। परवेज़ मुशर्रफ के इंतकाल की खबर फैलने के बाद आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के सदर अफजाल सिद्दीकी ने इन तमाम खबरों की तरदीद करते हुए तस्दीक की कि साबिक सदर तंदुरुस्त हैं और अपने घर में मौजूद हैं। अफजाल सिद्दीकी ने कहा कि परवेज़ मुशर्रफ के चाहने वालों से दरख्वास्त है कि वो इस तरह की खबरों पर यकीन न करें और साबिक सदर की सेहत के लिए दुआ करें। अब दूसरी खबर पर आते हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनके बेटे जो पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के वज़ीर आला हैं, इनके खिलाफ एक मनी लॉन्ड्रिंग केस है जिसके तहत इन पर फर्द जुर्म आयद होनी थी, लेकिन उससे एक ही दिन पहले शहबाज शरीफ को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दिया गया। अब इस केस में FIA ने जो सबूत इकट्ठे किए हुए हैं वो नाकाबिले तरदीद हैं। जो शहबाज शरीफ को बचाने वाले हैं वो चाह कर भी शहबाज शरीफ को बचा नहीं सक रहे। और जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में जहां भी शरीफ फैमिली के खिलाफ कोई रिकॉर्ड पड़ा होता है, कोई केसेस पड़े होते हैं, उस इमारत को ही आग लग जाती है। लेकिन इस बार शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने हैं तो इमारतों को आग नहीं लग रही। सबसे पहले तो FIA के डायरेक्टर डॉक्टर रिजवान हार्ट अटैक से इंतकाल कर गए और उसके बाद इमरान खान ने यहाँ तक कहा कि मैं बताऊंगा कि खाने में क्या चीज़ मिलाई जाए तो हार्ट अटैक होता है। फिर उसके बाद FIA के एक और आला ऑफिसर जो इस केस की इंक्वायरी कर रहे थे, जिन्होंने इस केस के सबूत इकट्ठे किए थे, उनको भी हार्ट अटैक हुआ। और फिर इस केस का सबसे बड़ा करैक्टर मकसूद चपड़ासी, अगर वो वादा माफ गवाह बन जाता तो शहबाज शरीफ को किसी का बाप भी नहीं बचा सकता था। कल वो मकसूद चपड़ासी भी दुबई में इंतकाल कर गए, बल्कि वो 2 दिन पहले ही इंतकाल कर गए थे, लेकिन इस खबर को किसी वजह से छुपाया गया था और उनकी फैमिली उनको पाकिस्तान लाना चाहती थी। उनको पाकिस्तान आने भी नहीं दिया जा रहा था कि कहीं कोई सबूत हाथ न लग जाए। उस सब के बाद आज क्या हुआ? FIA के स्पेशल प्रोसिक्यूटर फारूक बाजवा जो वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के खिलाफ केस में FIA की नुमाइंदगी करते हैं, आज अचानक अदालत के अंदर उनकी तबीयत ख़राब हुई और बेहोश हो गए। उनको फौरी तौर पर सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। डॉक्टर्स फारूक बाजवा का तिब्बी मुआयना कर रहे हैं। अब थोड़ी सी बात बजट पर भी कर लेते हैं। आज स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ की ज़ेर सदारत बजट इजलास में वफाकी वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल ने माली साल 2022 और 23 का 9,500 अरब का बजट पेश कर दिया। अब इस बजट को अवाम दोस्त नहीं IMF दोस्त बजट कहा जा रहा है। अवाम की तो पहले ही चीखें निकली हुई हैं जब से ये हुकूमत में आए हैं। उसके बाद ये बजट कुकिंग ऑयल और पेट्रोलियम मसनूआत जो पहले ही आसमान की बुलंदियों को छू रही हैं, इस बजट में दोनों की कीमतें मजीद बढ़ाने पर तजवीज़ दी गई है। अब सोशल मीडिया पर एक सवाल उठ रहा है कि हमारा जो दिफाई बजट है, जाहिर है जब भी बजट आता है तो उसका एक बड़ा हिस्सा दिफाई बजट का होता है, क्योंकि मुल्क का दिफा है तो हम हैं। अगर दिफा मजबूत होगा तो हम सुकून की नींद सोएंगे।
اور پھر اس بجٹ میں جو دفاعی بجٹ کا حصہ ہے وہ 1523 ارب کا ہے، جو ہمیں بظاہر زیادہ لگ رہا ہے کیونکہ ہمارا بجٹ اتنا بڑا نہیں ہے، لیکن یہ رقم کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارا مقابلہ بھارت سے ہے اور بھارت کا دفاعی بجٹ 70 ارب ڈالرز کا ہے۔ ہماری فوج کو سلام ہے کہ وہ 1523 ارب میں بھی بھارت کا ایسا مقابلہ کر رہی ہے کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ لیکن سوشل میڈیا پر سوال کیا اٹھ رہا ہے کہ اس بجٹ میں صحت کے لیے 12 ارب ڈالرز مختص کیے گئے ہیں، یعنی یہ انسانی جانوں کی قیمت ہے کہ 9,500 ارب کے بجٹ میں صحت کے لیے 12 ارب اور تعلیم کے لیے 6 ارب ہیں، جبکہ دفاع کے لیے 1523 ارب ہیں۔ اس کے باوجود جب ہم پر چور اور ڈاکو مسلط کیے جا رہے تھے اور جنہوں نے دفاع کرنا تھا وہ نیوٹرل ہو گئے۔ اور دوسرا سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ بھارت کو بھی چاہیے کہ اب دفاع پر اتنا بجٹ خرچ نہ کرے، کیونکہ اسے پاکستان سے جنگ لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جب چاہے 1 ارب خرچ کرے اور ہمارے بندے خریدے اور اپنی مرضی کی حکومت یہاں پر بٹھا دے۔ شاید یہ سوشل میڈیا والے یہ نہیں جانتے کہ یہ چیزیں ہوتی رہی ہیں۔ اب آتے ہیں اگلی خبر پر۔ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں گندم کی قلت ہے اور پنجاب حکومت نے اس کا بہترین حل نکال لیا ہے۔ وہ حل کیا نکالا ہے کہ KPK کو گندم کی سپلائی بند کر دی ہے، اور جب بھی پاکستان میں گندم کی قلت ہوتی ہے KPK کو گندم کی سپلائی بند کر دی جاتی ہے۔ کیا KPK پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ اور پھر کوئی بات کرتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کے ٹکڑے کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ آپ کے پاس گندم ہے، آپ KPK کی گندم بند کر رہے ہیں، تو آپ جانتے ہیں کہ KPK آپ کا کیا کیا بند کر سکتا ہے۔ صرف آپ کو بجلی دینا بند کر دیں تو آپ کیا کریں گے؟ اب بجلی کی بات ہو رہی ہے تو مریم نواز، جس کے بارے میں ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہم بات نہیں کرنا چاہتے، لیکن ان کی باتوں میں ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ بات کرنا پڑ جاتی ہے۔ وہ ایک بار پھر کل کہتی ہیں کہ عمران خان کے دور میں جو پاور پلانٹس بند پڑے تھے وہ ہم نے آتے ہی چلا دیے ہیں۔ کمال کی بات ہے، جب پاور پلانٹس بند پڑے تھے تو لوڈ شیڈنگ نہیں تھی، اب آپ نے چلا دیا ہے تو پاکستان سے بجلی ہی غائب ہو گئی ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ان کو ایک بار پھر اسی طرح بند کر دیں جس طرح یہ پہلے بند پڑے ہوئے تھے، تاکہ عوام کو بجلی ملتی رہے۔ اب نون لیگ کے جھوٹ پر بات کریں تو مریم نواز اور مریم اورنگزیب تو سب کے ریکارڈ توڑتی ہیں۔ ان کے جھوٹ پر تو جتنی بات کریں اتنی کم ہے، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ شاید یہ آج بھی 90s کا دور ہے، آج بھی PTV کا دور ہے۔ جو ہم عوام کو بتائیں گے عوام ہم پر پھول برساتے رہیں گے اور ہم پر یقین کرتے رہیں گے۔ یہ اتنا نہیں سوچتے کہ عوام کو کیا پتہ نہیں ہے کہ عمران خان کے وقت میں بجلی جاتی تھی یا نہیں جاتی تھی اور اب جا رہی ہے کہ نہیں جا رہی۔ حکومت سے پہلے یہ کیا کیا دعوے کرتے تھے وہ تو آپ چھوڑ دیں۔ حکومت میں آنے کے بعد رانا ثناء اللہ گارنٹیز دے رہے تھے، احسن اقبال گارنٹیز دے رہے تھے کہ کچھ بھی ہو جائے، مفتاح اسماعیل بھی کہہ رہے تھے کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے پیٹرول کی قیمتیں نہیں بڑھانی۔ مریم نواز کہہ رہی تھی نواز شریف کبھی بھی پیٹرول کی قیمتیں نہیں بڑھوانے دے گا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ اس قوم کے ساتھ کیا مذاق ہوا، کس طرح سے مفتاح اسماعیل کے کہے لگے۔ اب آج احسن اقبال صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ غیر ملکی سفیر ہم سے پوچھتے ہیں کہ کہاں سرمایہ کاری کرنی ہے، آپ جگہ بتائیں۔ اتنی سرمایہ کاری ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی، آپ صرف نشاندہی کریں، غیر ملکی تو تیار بیٹھے ہوئے ہیں سرمایہ کاری کرنے کے لیے۔ عالمی رپورٹس بتا رہی ہیں کہ پاکستان دیوالیہ ہونے والا ہے، انویسٹر بھاگ رہے ہیں، ڈالر کا ریٹ گرتا جا رہا ہے، لیکن ان کے مطابق غیر ملکی سرمایہ کاروں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں کہ آپ جگہ تو بتائیں کہ کہاں سرمایہ کاری کرنی ہے۔ وہ عالمی سرمایہ کار ان سے یہ نہیں پوچھتے کہ آپ خود کیوں نہیں پاکستان میں سرمایہ کاری کرتے، آپ کا سارا سرمایہ کیوں باہر ہے۔ پھر جھوٹ ہی کی بات ہو رہی ہے تو ایک اور بڑی خبر ہے، مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے احاطے کے باہر جو نون لیگ کی بے حرمتی ہوئی تھی، ان کی جو بے عزتی ہوئی تھی، جو رسوائی ہوئی تھی، اور ہم آپ سے یہی کہہ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خاص طور پر وہاں بلایا ہے کہ اس پاک سرزمین پر ان کی ذلت اور رسوائی کی جائے، اور یہ سب کچھ جو کر رہے ہیں یہ ڈرامہ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ عمران خان کے خلاف مذہب کارڈ کھیلنا چاہتے ہیں تاکہ مذہب کے نام پر لوگ جذباتی ہو کر عمران خان کو کچھ کر لیں، ان پر نام بھی نہ آئے اور ان کا کام بھی ہو جائے۔ انہوں نے 3 بار عمران خان کے خلاف مذہب کارڈ کھیلنے کی کوشش کی۔ اب آج کی تازہ ترین خبر یہ ہے کہ وہ جو نعرے لگا رہا تھا مسجد نبوی کے احاطے کے باہر، جو ان کے خلاف نعرے لگا رہا تھا، وہ نون لیگی تھا، وہ ان کا اپنا بندہ تھا، اسے گرفتار کر دیا گیا ہے، اور جو بیچارہ ویڈیو بنا رہا تھا اسے فضول میں گرفتار کر دیا گیا ہے، وہ PTI کا بندہ تھا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ نواز شریف چاہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو، یہ حکومت ختم ہو اور نئے الیکشنز کا اعلان ہو جائے،
لیکن شہباز شریف کہتے ہیں کہ اب ہم نے اتنے سخت فیصلے لے لیے ہیں، پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دی ہیں، بجٹ پیش کر دیا ہے، اس وقت اگر ہم عوام میں جاتے ہیں تو کیا لے کر جائیں گے، ہمیں کس چیز پر ووٹ پڑے گا، تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ایسے حالات میں حکومت چھوڑنے کا۔ تو اس وقت جو نون لیگ کی قیادت ہے وہ کوئی بہانہ ڈھونڈ رہی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہم خود حکومت نہ چھوڑیں، ہمیں زبردستی نکالا جائے تاکہ ہم پھر عوام میں جا کر کہہ سکیں کہ ابھی تو ہم آئے تھے، ابھی تو ہم نے فیصلے لینا شروع کیے تھے، ابھی تو ہم نے پاکستان کو ٹھیک کرنا تھا، ہمیں پھر سے نکال دیا گیا۔ تو نون لیگی قیادت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یا تو ہمیں زبردستی نکالا جائے، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ خود اسمبلیاں توڑو، خود الیکشنز کا اعلان کرو، یہ نہیں ہوگا، ہمیں زبردستی نکالو یا پھر ہم اپنا ٹینیور پورا کریں گے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔